السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگ میرے سامنے اسٹاک دیکھ رہے ہیں جی، مردانہ سویٹر کا اسٹاک ہے، 80 کلو کا بنڈل ہے، چائنا والا۔ اچھا ابھی اس کا مال آپ لوگوں کو میں دکھاؤں گا۔ اچھا مال کی کنڈیشن آپ لوگ چیک کریں، مردانہ سویٹر ہے، بازو والا سویٹر، ٹھیک ہے۔ اچھا فل بازو کا سویٹر ہوتا ہے یہ، وول ٹائپ اس کا اسٹف ہوتا ہے، وول ٹائپ کا کپڑا ہوتا ہے، اس کو وول سویٹر بھی بولتے ہیں۔ 80 کلو کا بنڈل ہے، چائنا والا اسٹاک ہے۔ مال کے اندر کلر آپ لوگ دیکھ لیں، ڈیزائننگ دیکھ لیں، بہت زبردست ہے۔ اس کے اندر جو ہے وہ گول گلا اور وی گلا سویٹر جو ہے نکلتے ہیں، فل بازو والے، ٹھیک ہے جی۔ 80 کلو کا یہ بنڈل ہے، ایک بنڈل جو ہے وہ آپ لوگوں کو اور دکھا دوں گا۔ مال جو ہے یہ زبردست کنڈیشن کا ہے۔ اچھا 80 کلو کے بنڈل میں پیس کتنے نکلتے ہیں؟ تقریباً 170 کے قریب جو ہے وہ بنڈل کے اندر دانہ نکلتا ہے۔ اچھا یہ دیکھیں، یہ میں نے ایک اور بنڈل جو ہے وہ ایک سائڈ سے کھولا ہے، تو اس کے اندر بھی مال آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ رنگین اسٹاک ہے، فل بازو والا مردانہ سویٹر ہے، ٹھیک ہے جی۔ 80 کلو کے بنڈل کے اندر پیس جو نکلتے ہیں وہ تقریباً 170 نکلتے ہیں، کیونکہ کئی دفعہ بنڈل ہم لوگ توڑتے ہیں تو اس سے ہمیں آئیڈیا ہوتا ہے، مال گنتی کیا ہوتا ہے، تو اس میں آپ لوگ 170 پیس کا اندازہ رکھیں کہ بنڈل کے اندر نکلیں گے۔ اچھا ریٹ میں آپ لوگوں کو بتا دوں، اس کا ریٹ جو ہے 18,000 روپے کا بنڈل یہ آپ لوگوں کو ملے گا، چائنا والا اسٹاک۔ چائنا والے میں آپ لوگ یہ چیز رکھیں کہ سائز والا مال نکلتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر کوئی اوور سائز نہیں نکلتا، اور کوالٹی وائز مال جو ہے وہ بہت اچھا ہوتا ہے اس کا۔ تو جس نے بھی اس کا آرڈر کرنا ہے، ریٹ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے، 18,000 روپے کا بنڈل ملے گا مردانہ سویٹر کا۔ کم سے کم ایک بنڈل کا آپ لوگ آرڈر کر سکتے ہیں۔ آرڈر کا طریقہ یہ ہے کہ واٹس اپ نمبر جو آپ لوگوں کی اسکرین پر ہے، اس پر آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہوتا ہے۔ کوشش یہ کیا کریں جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کا اسکرین شاٹ لے کے واٹس اپ پر بھیج دیا کریں۔ پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے میزان بینک، یو بی ایل بینک، ایزی پیسہ اور جیس کیش کے تھرو۔ مال ٹرک اڈے کے ذریعے بک ہوتا ہے، پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ تو زبردست اسٹاک آیا ہوا ہے، مال سارا رنگین ہے اور ڈیزائننگ وغیرہ بہت اچھی ہے اس کی۔ تو زیادہ سے زیادہ آپ لوگ اس کا آرڈر کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔